لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ومغفرتہ اگر کوئی عورت اعتکاف میں بیٹھنا چاہتی ہے آخری عشرے کے اندر اور اس کا حیض کے دن چل رہے ہیں حیض کی آخری دن ایام مخصوص کی آخری تاریخ اس کی 22 یا اسی طریقے سے یہ ہے کہ 25 یا 24 روزہ ہے یعنی کہ آخری عشرے کے 2 سے 3 دن اس کے جو ہے نا ناپاکی کی حالت میں ہیں اس کے حیض کے ہیں وہ اعتکاف میں بیٹھنا بھی چاہتی ہے وہ کہتی ہے کہ کیا میں نہانے کے بعد نہا کر پاک صاف ہو کر پھر میں اگر اعتکاف میں بیٹھنا چاہوں تو کیا میں بیٹھ سکتی ہوں تو اگر کوئی عورت اعتکاف میں بیٹھنا چاہے اگر 20, 21, 22, 23, 24, 25 کسی بھی رمضان کو کسی بھی روزے کو اگر وہ نہا دھو کر پاک صاف ہو کر اعتکاف میں بیٹھنا چاہتی ہے تو اعتکاف میں بیٹھ سکتی ہے اعتکاف ہو جائے گا اس کا لیکن اعتکاف سنت نہیں ہوگا سنت اعتکاف ہے جو وہ آخری پورا عشرے کا اعتکاف ہے اگر کوئی 2 دن کے لیے بیٹھے 4 دن کے لیے 5 دن کے جتنے دن کے لیے بیٹھے گی اتنے دن کے اعتکاف کا اس کو اجر و ثواب ملے گا